बुलेटिन के आगाज में आपको बताया कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कह रहे कि अदम एतमाद लाने का मकसद खुद को वजीर आजम बनाना नहीं, जो सेटअप आएगा महदूद मुद्दत के लिए होगा। मैंडेट लेने के लिए शफाफ इंतखाबात करवाना होंगे। अवाम का इमरान खान समेत एतमाद उठ चुका है तो पार्लियामेंट का एतमाद भी उनसे उठना चाहिए। नंबर्स पूरे होते ही अदम एतमाद के जरिए खान साहब को वजीर आजम की कुर्सी से हटाएंगे। उन्होंने कहा कि यूसुफ रजा गिलानी के इंतखाब के वक्त भी हमने ट्रेलर दिखाया था, कौन कौन हमसे राबिता कर रहा है, वक्त आने पर सारे कार्ड सामने लाएंगे। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि वो लॉन्ग मार्च आसिफ अली जरदारी राबितों में मसरूफ हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि काफ लीग मुफ्त वोट नहीं देगी, परवेज इलाही को बेहतर ऑफर करना पड़ेगी। जमहूरियत के लिए तमाम जमातें अदम एतमाद पर मुत्तफिक हैं, जो कि खुश आइंद है। उन्होंने मजीद कहा कि पीपल्स पार्टी के लिए ये बड़ा टास्क है कि हम वज़ीर आज़म के लिए शहबाज शरीफ को वोट दें, मगर हम मुल्क के मफाद के लिए शॉर्ट टर्म के लिए ये कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। नून लीग से भी उम्मीद है कि वो लचक दिखाएंगे। अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम ने हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद के लिए नंबर्स गेम पूरी होने का दावा कर दिया। 2 रोज में कौमी असेंबली का इजलास बुलाने के लिए रिक्विजिशन जमा कराने की तैयारियां भी जारी हैं। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने आइंदा 2 से 3 दिन अहम करार दिए हैं। कहते हैं कि हुकूमती इत्तेहादियों से भी राब्ते में है, जबकि शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद चौधरी बरादरान के बगैर भी कामयाब हो जाएगी। इख्तिदार के ऐवानों में हलचल, अपोजिशन का हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के लिए नंबर गेम पूरा होने का दावा। अपोजिशन इत्तेहाद की खुसूसी कमेटी ने तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए रिक्विजिशन जमा कराने की सिफारिश कर दी। 48 घंटों में कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए रिक्विजिशन जमा कराने पर गौर। नंबर गेम पूरी है, जल्द अज जल्द तहरीक अदम एतमाद लाई जाए, खुसूसी कमेटी की सिफारिश। कमेटी के मुताबिक हुकूमती इत्तेहादियों के बगैर बासानी तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी। शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि हम 5 नशिस्तों के मोहताज नहीं, बंदे पूरे हैं। अवाम या इख्तिदार, फैसला चौधरी बरादरान को करना है। ये फैसला काफ लीग ने और शुजात साहब ने और फरीज़ साहब ने करना है कि क्या वो इख्तिदार के साथ रहेंगे या अवाम के साथ रहेंगे, क्योंकि अदम एतमाद उनके बगैर भी हो जाएगा। अपोजिशन की 9 रुकनी कमेटी में अयाज सादिक, साद रफीक, राना सनाउल्लाह ने नून लीग, यूसुफ रजा गिलानी, परवेज अशरफ और नवीद कमर ने पीपल्स पार्टी, जबकि कामरान मुर्तजा, असद महमूद और अकरम दुर्रानी ने जेयूआई की नुमाइंदगी की। अपोजिशन अदम एतमाद लाना चाहती है तो मैदान में आए। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का मीरपुर खास में हुकूकी सिंध मार्च से खिताब, कहा कि इत्तेहादी किसी के बहकावे में नहीं आएंगे, अपने मौक़िफ़ पर डटे रहेंगे। शाह महमूद कुरैशी ने इल्ज़ाम आयद किया है कि पीपल्स पार्टी कारकुनान ने तसादुम की फ़ज़ा पैदा करने की कोशिश की। पीपल्स पार्टी ने कराची समेत पूरे सिंध को वॉर जोन बना रखा है। कई मकामात पर मार्च को रोकने की कोशिश भी की गई। तक अदम एतमाद की तहरीक का ताल्लुक है, जो बिलावल अपने जेब में लिए फिर रहे हैं, उसकी तो हवा निकल गई। काफ लीग ने जवाब दे दिया, इमरान खान के साथ अपना अहद निभाने का तजदीद कर दी। ये जो उनका ख्याल था कि ये हलीफ जो हैं वो बिगड़े हुए हैं, वो बात तो गई ठप। हरगिज़ ये तुम्हारे बहकावे में नहीं आएंगे। उधर नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने वज़ीर आज़म इमरान खान के ऐलानात को नई शोबदाबाजी करार दिया। अवाम जानते हैं अब हर ऐलान झूठा और इक़्तिदार बचाने के लिए है। 60 लाख लोगों को बेरोजगार करके 30,000 रुपये का ढोंग, 70 रुपये पेट्रोल की कीमत बढ़ाकर 10 रुपये रिलीफ देना धोखा नहीं तो और क्या है। उन्होंने कहा कि तहरीक अदम एतमाद गिरती हुई दीवारों के लिए आखिरी धक्का साबित होगी। आपको एक मरतबा फिर अपडेट करें कि नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने वज़ीर आज़म इमरान खान के हालिया ऐलानात को नई शोबदाबाजी करार दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी मार्च कुछ देर में रहीम यार खान में सादिकाबाद रोड पर वाक़ टेंट सिटी से अवामी मार्च मुल्तान के लिए रवाना होगा, जहां बिलावल भुट्टो जरदारी अवामी मार्च के शुरका से खिताब करने जा रहे हैं। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे, अपने नुमाइंदे खुर्शीद रहमानी हमारे साथ मौजूद है। खुर्शीद, कब है रवानगी? जी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर क़यादत जारी तारीख साज अवामी लॉन्ग मार्च का आगाज जो है अब से कुछ देर के बाद होगा। अवामी मार्च आज अपने सफर का आगाज सराकी वसेब के तारीखी शहर रहीम यार खान से करेगा। अवामी मार्च के हवाले से सराकी वसेब की आवाम जो है वो पुरजोश नजर आ रही है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर क़यादत अवामी मार्च वसेब सिंध और बलूचिस्तान के लाखों लोगों इसमें शामिल हैं। अवामी मार्च रहीम यार खान के बाद जाहिर पीर, फतेहपुर, कमाल खान, अबीला और परिंदा में पनाह से होता हुआ अहमदपुर शर्किया पहुंचेगा।
اور اس سے جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے. اس کے بعد جو احمد پور شرکیہ کی بات جو ہے عوامی لانگ مارچ جو ہے وہ بستی نصیر آباد, نورپور لنگا, خانقاہ شریف سوتا ہوا, تاریخی شہر بہاولپور پہنچے گا. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری بھی بہاولپور میں خطاب کریں گے. اس کے بعد جو ہے وہ لودھرا پہنچے گا. لودھرا کے بعد جو ہے ملتان میں آج رات جو ہے وہ یہ عوامی مارچ پہنچ کر جو ہے اختتام پذیر ہوگا. بہت شکریہ خورشید رحمانی آپ کا. پاکستان پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ آج صادق آباد سے روانہ ہوگا. مختلف شہروں سے ہوتا ہوا آج رات ملتان پہنچے گا. اسی پر ہم ڈیٹیلز لیں گے. محمد شبان ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ وہاں پر مارچ میں موجود ہیں اور ہمیں بتائیں گے کہ وہاں کے مناظر کیا ہیں. جی بالکل, پاکستان پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ جو ہے اس وقت صادق آباد میں قیام پذیر ہے. ابھی کچھ ہی دیر بعد جو ہے یہاں سے بہاولپور کی جانب جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں روانہ ہو جائے گا. جیلے یہاں پہ ہمیں پرجوش دکھائی دے رہے ہیں. جیلوں کا جذبہ جو ہے وہ جیسے جیسے پنجاب سے آگے کی طرف ونٹر ہو رہے ہیں تو بڑھتا جا رہا ہے. اس وقت جیلے ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جان لیتے ہیں. ہم ٹنڈو محمد خان حیدرآباد ڈویژن سے نکلے ہیں. ہم بلاول صاحب کے لیے اس کے لیے نکلے ہیں کہ بلاول صاحب نے نعرہ لگایا ہے روٹی کپڑا اور مکان کا, وہ ہمیں ابھی پاکستان میں مویا نہیں ہے. اس کے لیے بلاول صاحب بولتا ہے کہ ابھی کرنا ہے. کیوں؟ ہم 500,000 روپے کمانے والے مزدور ہیں. اگر 1,000 روپیہ ہمارے کو ملتا ہے, 1,000 روپے میں ہماری فیملی کا آٹا, چینی, چاول, گھی جاتے ہیں نا دکان پہ لینے, ہمارے پیسے پورے ہو جاتے ہیں. ہم ایک ٹائم کی روٹی صحیح نہیں کھا سکتے ہیں. ہم اپنے لیے نہیں اپنی قوم کے لیے نکلیں. کارکنان کا کہنا ہے کہ ہم جو ہے اسلام آباد تک بلاول کے ساتھ جائیں گے اور یہاں پہ نعرے بھی لگائے جا رہے ہیں. اور کچھ ہی دیر بعد جو بلاول یہاں پہ پہنچے گا, بلاول کے ساتھ بلاول کی قیادت میں بہاولپور کی جانب جو ہے جگہ بتایا جا رہا ہے کہ احمد پور جو ہے وہ یہ قافلہ قیام پذیر ہوگا. دوسری جانب تحریک انصاف کا سندھ حقوق مارچ میرپور خاص سے اگلی منزل عمرکوٹ کے لیے روانہ ہو گیا. وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کی قیادت میں مارچ کی شرکاء عمرکوٹ اور مٹی سے ہوتے ہوئے بدین پہنچیں گے. عمرکوٹ میں بالغانہ استقبال کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. پی ٹی آئی کے کئی مرکزی اور صوبائی رہنما حلیم عادل شیخ, ڈاکٹر فہمیدہ مرزا اور دیگر قافلے میں موجود ہیں. شاہ محمود قریشی نے میرپور خاص سے عمرکوٹ روانگی سے پہلے بلاول بھٹو کو چیلنج کیا کہ بلاول میں مناظرے کی ہمت نہیں تو آصف زرداری کو مناظرے کے لیے لے کر آ جائیں. لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کا سانحہ مری کی رپورٹ پیش نہ کرنے پر اظہار برہمی سامنے آیا ہے. 2 گھنٹے میں رپورٹ پیش کرنے کا حکم جاری کر دیا. عدالت نے لیگل ایڈوائزر سے کہا ہے کہ 2 گھنٹے تک رپورٹ عدالت میں جمع کرائیں ورنہ کل چیف سیکریٹری کو بلایا جائے گا. سماعت میں وقفہ کر دیا گیا ہے. تو ڈیٹیلز ہم لے لیتے ہیں. خالد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. خالد بتائے گا سماعت میں کیا آبزرویشنز رہیں اور کیا کیا ریمارک سامنے آئے؟ جی بالکل, لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں سانحہ مری کیس پر آج بھی سماعت ہوئی, جبکہ آج بھی جو ہے جسٹس چودھری عبدالعزیز نے سانحہ مری کیس کے حوالے سے شدید ریمارکس دیے ہیں اور شدید برہمی کا اظہار کیا رپورٹ نہ پیش ہونے پر. اور اس حوالے سے پتہ چلا کہ رپورٹ کے لیے چیف سیکرٹری آفس کو لیٹر لکھا ہے, ابھی تک نہیں پہنچی. لیگل ایڈوائزر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا عدالت میں یہ کہنا تھا 2 گھنٹے تک رپورٹ عدالت میں جمع نہ کروائی تو کل چیف سیکرٹری کو بلایا جائے گا, یہ کہنا تھا جسٹس چودھری عبدالعزیز کا. عدالت نے لیگل ایڈوائزر ضلعی انتظامیہ سے 3 سال کے اندر مری میں اسسٹنٹ کمشنر سے دیگر انتظامیہ. ٹھیک ہے, سماعت میں وقفہ کر دیا گیا ہے. شکریہ آپ کا خالد. ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت جیل اصلاحات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس ہوا. آئی جی جیل خانہ جات مرزا شاہد سلیم بیگ اور دیگر افسران نے شرکت کی. جیل خانہ جات میں واچ اینڈ وارڈ سٹاف کی 4,662 آسامیوں پر بھرتی کی اصولی منظوری بھی دے دی گئی. بیمار قیدیوں کو جیل ہسپتال سے دوسرے ہسپتال شفٹ کرنے سے پہلے مرحلے میں 22 ایمبولینس گاڑیاں فراہم کی جائیں گی. وزیر اعلیٰ نے قیدیوں کے اہل خانہ سے رابطے کے لیے مزید PCO بھی قائم کرنے کی ہدایت کی. روس اور یوکرین میں کشیدگی کی کمی کے لیے کوششیں جاری ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے یورپین کمیشن کے نائب صدر اور یورپین یونین کے نمائندے جوزف بوریل نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق سفارتکاری اور رابطوں کا عمل جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ مؤثر سفارتکاری سے فوجی تصادم ٹالا جا سکتا ہے. اقوام متحدہ میں یوکرین پر روس کے حملوں کے خلاف اقوام متحدہ میں مذمتی قرارداد منظور کر لی گئی. 193 اراکین میں سے 141 نے قرارداد کی حمایت میں جبکہ 5 نے مخالفت میں ووٹ دیے.
पाकिस्तान और भारत समेत 35 ममालिक ने करारदाद पर वोटिंग में हिस्सा ही नहीं लिया। करारदाद में रूसी फेडरेशन से फौरी तौर पर जंग बंद करने और फौजें वापस बुलाने का मुतालबा किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह एंटोनियो गुतरेस ने कहा कि तमाम ममालिक दुनिया में अमन के ख़्वाहां हैं। रूस यूक्रेन तनाज़े की वजह से 1982 के बाद सलामती काउंसिल जनरल असेंबली का हंगामी इजलास पहली मरतबा तलब किया। यूक्रेन रूस तनाज़ा अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया। कहा, पाकिस्तान को हालिया वाक़यात पर तशवीश है। हालिया वाक़यात सिफारतकारी की नाकामी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान को हालिया वाक़यात पर तशवीश है। वज़ीर आज़म ने सूरत हाल पर इज़हार अफसोस किया। पाकिस्तान को उम्मीद है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान बातचीत कामयाब होगी। Pakistan is committed to the fundamental principles of the UN Charter: self-determination of peoples, non-use or threat of use of force, sovereignty and territorial integrity of states, and pacific settlement of disputes. Equally, Pakistan upholds the principle of equal and indivisible security for all. These principles must be consistently and universally respected. Mr. President, Pakistan remains deeply concerned at the recent turn of events. This reflects a failure of diplomacy. Prime Minister Imran Khan has regretted the latest situation between Russia and Ukraine and said that Pakistan hoped that diplomacy could avert military conflict. We have since repeatedly stressed the need for de-escalation, renewed negotiations, sustained dialogue, and continuous diplomacy. All efforts must be made to avoid further escalation of violence and loss of life, as well as military, political, and economic tensions, which can pose an unprecedented threat to international peace and security and global economic stability. As consistently underlined by Prime Minister Imran Khan, the developing countries are hit the hardest economically by conflict anywhere. We hope that the talks initiated between the representatives of the Russian Federation and Ukraine will succeed in bringing about a cessation of hostilities and normalization. विफाकी वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी ने कहा है कि 6 साल पहले आज के दिन पाक फौज ने भारत के हाजिर सर्विस ऑफिसर कुलभूषण यादव को बलोचिस्तान से गिरफ्तार किया। इस गिरफ्तारी ने एक बार फिर साबित किया कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। कुलभूषण बलोचिस्तान और कराची में दहशतगर्दी का मास्टरमाइंड था। कश्मीर में खुल्लम खुला इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है। अमरीकी सफारतकार मोदी सरकार का चेहरा बेनकाब करते नजर आए। अमेरिका के असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर साउथ एंड सेंट्रल एशिया डोनाल्ड लूफ ने अमरीकी सेनेट की कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि मकबूजा जम्मू कश्मीर की कानून साज असेंबली के इंतखाबात होते नजर नहीं आए। डोनाल्ड लू के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में सहाफ़ियों को आज़ादाना नकलो हरकत की इजाज़त नहीं। उन्होंने कहा कि मकबूजा वादी में सहाफ़ियों को गिरफ्तार किया जा रहा है। आज पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादल बरस पड़े। उकाड़ा, पत्तों की, अहमदपुर, शर्किया, बूरेवाला और सांगला हिल में बारिश से मौसम सर्द हो गया। लाहौर में ठंडी हवाएं चलने लगी। शहर में आज बादल बरसने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और शुमाल मशरकी पंजाब में गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई की है। लाहौर में जाती सर्दी को ब्रेक लग गई। शहर में रिमझिम जारी है। ठंडी हवाएं भी चल रही हैं। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे अब्दुल वहाब शाहिद से। अब्दुल वहाब, क्या मनाजिर है लाहौर में? जी बिल्कुल, सुबह सवेरे जो है वो अपने रहमत बरसने के बाद मौसम मज़ीद जो है वो सर्द हो गया। एक बार
لگتا ہے کہ جاتی سردی جو ہے وہ اس کو بریک لگ چکی ہے اور ہوائیں چلنے سے بھی جو ہے وہ موسم مزید سرد ہو چکا ہے. جو گزشتہ 2-3 روز کی بات کی جائے یا رواں ہفتے کی بات کی جائے تو موسم جو ہے وہ گرم تھا. دوپہر میں جو ہے وہ دھوپ نے جو ہے تمام لوگوں کو جو ہے وہ پریشان بھی کیا. دھوپ بہت تیز نکلی لیکن آج جو ہے وہ بارش کے بعد اور تیز ٹھنڈی ہوائیں چلنے کے بعد موسم جو ہے وہ مزید ایک بار پھر سرد ہو چکا ہے. ابھی بھی لاہور کے مختلف مقامات کی بات کی جائے تو وہاں پر جو ہے وہ بارش کا سلسلہ جاری ہے. کہیں ہلکی بارش اور کہیں جو ہے وہ تیز بارش ہو رہی ہے, جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق یہ بارش کا سلسلہ جو ہے وہ دن بھر جاری رہے گا اور آنے والے 2 سے 3 روز تک جو ہے وہ سورج اور بادلوں کے درمیان آنکھ مچولی کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. جی, اپوزیشن کی تینوں بڑی جماعتوں کے درمیان ان ہاؤس کے بعد قومی اسمبلی کے انتخابات پر معاملات طے پا گئے ہیں. ذرائع کے مطابق نون لیگ نے مختصر مدت کے لیے وزارت عظمیٰ کی بجائے انتخابات پر زور دیا ہے, جس پر مولانا فضل الرحمان نے پیپلز پارٹی کو بھی راضی کر لیا. ابراہیم لکی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابراہیم بتائے گا کیا معاملہ طے پائے؟ بالکل اپوزیشن جماعتوں کے درمیان جو ہے ٹھیک ہے, ابراہیم لکی سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. اپوزیشن کی تینوں بڑی جماعتوں کے درمیان ان ہاؤس کے بعد قومی اسمبلی کے الیکشنز پر معاملات طے پا گئے ہیں. ذرائع کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے مختصر مدت کے لیے وزارت عظمیٰ کی بجائے الیکشنز پر زور دیا ہے, جس پر مولانا فضل الرحمان نے پیپلز پارٹی کو بھی راضی کر لیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے پیپلز پارٹی کو راضی کیا ہے کہ نون لیگ کی جو فوری انتخابات کی بات ہے وہ بات مان لی جائے. ابراہیم لکی ایک مرتبہ پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابراہیم کنٹینیو کیجئے گا. جی بالکل, اپوزیشن کی تینوں جماعتوں تبدیلی کے بعد جو قومی اسمبلی کے میں تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کی صورت میں بعد جو پولیٹیکل سینیریو ہے تھا اس پر جو ہے درمیان اتفاق رائے ہو گیا ہے, جس کے بعد جو ہے ابراہیم لکی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کی صورت میں فوری انتخابات کی جانب جایا جائے گا, یہ فیصلہ کیا گیا ہے اپوزیشن کی جانب سے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی چیئرمین مڈاس گروپ انعام اکبر کی رہائش گاہ پر آمد. انعام اکبر کے والد سینئر صحافی غلام اکبر کے انتقال پر اظہار تعزیت کی. چودھری پرویز الہی نے مرحوم غلام اکبر کے بلندی درجات کے لیے فاتح خوانی بھی کی. اسی پر ہم بات کریں گے. بیورو چیف نیوز لاہور ایاز شجاع ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ایاز. جی بالکل ماہر, چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ والدین کا سایہ رحمت کا باعث ہوتا ہے, ہم آپ کے غم میں برابر کے شریک ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم غلام اکبر کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہ سننا ہمت اور حوصلہ سے برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا ایاز شجاع. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ منفرد انداز اور خوبصورتی بے مثال گاڑیوں کے ماڈلز میں باغبانی نے رنگ جما دیے. اسلام آباد کے راول چوک میں بیٹھا جوہر اللہ اپنی کاریگری کے جوہر دکھا رہا ہے. سبین شہباز کی رپورٹ دیکھ لیتے ہیں. منفرد انداز, خوبصورتی بے مثال. اسلام آباد کے جوہر اللہ نے اپنایا گملے بنانے کا نیا انداز, لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گیا. گاڑی, بطخ, مشروم کی شکل کے گملے لوگوں کو حیران کر دیتے ہیں. کسی بھی شکل کا گملہ تیار کرنے کے لیے مٹی کے سانچے میں ریت بھری جاتی ہے, پھر اسے ضرورت کے مطابق شکل دے کر اسے رنگ کیا جاتا ہے. اور گاڑی سب کو شوق جو ہے نا, اکثر جو لوگ ہوتے ہیں نا اس کا شوق زیادہ ہوتا ہے. گملوں کو تو جو ہے نا سیل زیادہ ہوتے ہیں, لیکن گاڑی کا شوق جو ہے نا ہر کسی کو ہوتا ہے. گملے خریدنے والوں کا کہنا ہے کہ ایسے خوبصورت گملے پہلے کہیں نہیں دیکھے. ہاں, لوگوں کو اٹریکٹ بھی کرتی ہیں. آئی تھنک دے شوڈ ٹیک این انیشیٹو, پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. گروئنگ پلانٹس اور پلانٹنگ فلاورز, ٹیکنگ سیزنل پلانٹس. اور روایتی گملے اب ہو چکی پرانی بات. گھر سجانے کے لیے لوگ ڈھونڈنے لگے ہیں نت نئے انداز. جوہر اللہ کا فن شہر اقتدار میں مقبول ہونے لگا. 1000 روپے لاگت سے تیار کیا جانے والا یہ گملہ منفرد تو ہے ہی, ساتھ ہی ساتھ اس کی سجاوٹ گھر کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتی ہے. کیمرہ مین عاقب جاوید کے ساتھ سبین شہباز, نیوز اسلام آباد.